السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان کے فلیگز اور کشمیر کے فلیگز لگے ہوئے ہیں. کشمیر پاکستان کی شہ رگ ہے اور پاکستان ہم 14 اگست ابھی منائیں گے اور لوگوں کو دکھائیں گے. آپ بھی 14 اگست منائیں اور پاکستان کی سلامتی کی دعا کریں. آؤ بھائیوں، مل کر 14 اگست کو ہم پاکستان کی یکجہتی، مسلمانوں نے لاکھوں جانیں دے کر اس پاکستان کو حاصل کیا، ہمیں چاہیے کہ ہم اس پاکستان کی ایک انچ کی چپے کی حفاظت کریں، دل و جان سے اس کے لیے محنت کریں. یہ ترقی کے لیے ہم ہمیشہ کام کرتے رہیں گے. شکریہ، اللہ حافظ.